آداب سامعین، ایک تازہ کلام پیش خدمت، ملاحظہ فرمائیں۔ کاش عید اور ہولی ہر مہینے آئے، کاش عید اور ہولی ہر مہینے آئے، اور ساحل پر مسلسل سفینے آئے، پھر ہم بھی تنہائی کو کھل کر یارو دفن کریں، اسے کہیں کنارے لگائیں۔ آج جی کرا خلوت کی جھولی میں رہ کر، خود کو نہیں اوروں کو گلے لگائیں۔ قہرے خدا کے سراغ ہیں ہر جا، چلو وائز اہل سیاست کو چل کے دکھلائیں۔ ساحل ضدی بہت ہے یہ مجازی خدا، نہ مانے تو جنت میں سجدے پہنچائیں۔ بہت شکریہ، خیریت رہیں، رب رکھا۔